طلع البدر علينا طلع البدر علينا طلع البدر علينا طلع البدر علينا طلع البدر علينا. جج صاحبان اگلا سیریل نمبر نوٹ فرمائیں. مومن محمد عادین وسیم احمد. اور اگلا طالب علم بالکل تیار رہے محمد طلحہ راشد خان تیار رہے اگلی باری اس کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے میرے آقا کا روضہ مدینے میں عرش اعظم پہ جس کی بڑی شان ہے روضہ مصطفیٰ جس کی پہچان ہے روضہ کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں ایک ایسا محلہ مدینے میں میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میری الفت اب تیرا جینا مرنا مدینے میں میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے جب نظر سوئے طیبہ روانہ ہوئی ساتھ دل بھی گیا ساتھ جا بھی گئی ساتھ دل بھی گیا ساتھ جا بھی گئی میں منی رب رہوں گا یہاں کس لیے میں منی رب رہوں گا یا کس لیے میرا سارا اساسا مدینے میں میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میری الفت مدینے سے روضہ مدینے
میں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.